गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। मैं मोहम्मद अज़हर सईद, प्रवक्ता उर्दू, ज़िला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान फ़िरोज़ाबाद से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ, इस्तक़बाल करता हूँ। आज हम डीएलएड फर्स्ट सेमेस्टर के मज़मून उर्दू के पहले चैप्टर की तरफ पहले चैप्टर से अपनी लेक्चर की शुरुआत करेंगे। आज का हमारा जो मौजू है वो है उर्दू ज़बान की तदरीस के मक़ासिद। ज़ाहिर है कि जब हम कोई सब्जेक्ट पढ़ते हैं या पढ़ाते हैं तो उसके लिए हमारे ज़हन में एक खाका होता है। हमें ये वाज़ा होना चाहिए कि हम जो सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, जिस चीज़ की तदरीस कर रहे हैं, उसके क्या मक़ासिद हैं, ये हमारे ज़हन में भी वाज़ा होना चाहिए और हम अपने बच्चों को भी उसकी तरफ मुतवज्जह करें कि तुम जो सब्जेक्ट पढ़ रहे हो उसके क्या मकसद हैं, क्यों तुम्हें ये चीज़ पढ़ाई जा रही है। तो आइए जान लेते हैं कि इस कोर्स के क्या अगराज़ व मक़ासिद हैं, यानी क्या उद्देश्य हैं, क्या एम्स हैं। इस हकीकत से हम सभी वाकिफ़ हैं कि उर्दू हिंदुस्तान की एक अहम ज़बान है और हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में लिखी, पढ़ी, बोली और समझी जाती है। लिहाजा इस ज़बान की तरोीज व तरक्की में और उसकी सेहतमंद परवरिश करने में हमको एक अहम रोल अदा करना है। ये हमारा एक अहम फ़रीज़ा है। चुनांचे डीएलएड के कोर्स में उर्दू ज़बान एक कोर्स के तौर पर शामिल है। इसको एक कोर्स के तौर पर शामिल किया गया है। इसलिए डीएलएड तलबा के लिए ये ज़रूरी है कि वो इस कोर्स और उसकी तदरीस ज़बान के अगराज़ व मक़ासिद से पूरी तरह आगाही यानी वाक़फ़ियत हासिल कर लें, इसके बारे में पूरी तरीके से जान लें और बच्चों में भी इसकी अहमियत को वाज़ा करें। तो ये कुछ बुनियादी मक़ासिद हैं जिनको जानना ज़रूरी है। सबसे पहले तो ज़बान और उसका तारुफ़। दूसरा पॉइंट है ज़बान की तदरीस और उसूल व ज़वाबित। तीसरा पॉइंट है उर्दू ज़बान की तदरीस में अहम तदरीसी माविनात। चौथा पॉइंट है उर्दू नज़्म व नस्र और क़वाइद व इंशा की तदरीस। पाँचवा टॉपिक है इब्तदाई सतह पर पैमाइश और जायज़े के तरीक़े। और छठा टॉपिक है सबक की तैयारी के खाके की अहमियत और उसके तरीक़ों से आगाही। तो आइए इन टॉपिक्स पर एक एक करके ब्रीफली इनको समझ लेते हैं कि हमें आगे फिर इनकी तफसीलात आएंगी। तो आज का जो हमारा ये पहला मौजू है कि ज़बान और उसका तारुफ़। तो सवाल उठता है ज़बान क्या है, ज़बान क्या है। तो इसका जवाब है ज़बान ख़याल के इज़हार का नाम है। हम अपनी बात को कहने के लिए जब कभी भी अल्फाज का सहारा लेते हैं यानी शब्दों का प्रयोग करते हैं तो दरअसल हम ज़बान ही की मदद ले रहे होते हैं। यानी अल्फाज के ज़रिए इज़हारी अमल ज़बान का अमल होता है। जिस तरह मैथ यानी रियाज़ी जिसको बोलते हैं, गणित की बुनियाद आदाद यानी गिनती पर होती है। जिस तरह मौसीकी की जो ज़बान है वो सुर और ताल होते हैं, उसी तरह इज़हार ख़याल के लिए इस्तेमाल होने वाले ज़रिए की असास अल्फाज हैं। इन्हीं अल्फाज का मुरत्तब इस्तेमाल ज़बान को जन्म देता है। यूँ तो माहिरीन लिसानियात यानी ज़बान के जो माहिरीन हैं यानी लिंग्विस्टिक के जो माहिर हैं, उन्होंने बहुत सी परिभाषाएं, बहुत सा तारुफ़ ज़बान के हवाले से पेश किया है। लेकिन आपको समझाने के लिए सादा ज़बान में ये कहा जा सकता है कि ज़बान एक ऐसा वसीला इज़हार है जिसके ज़रिए
ایک جاندار اپنی ذہنی کیفیت یا بات کو دوسرے کے ذہن میں منتقل کرتا ہے، یعنی ہم جو اپنے ذہن میں جو خیال تصور کر رہے ہیں ان کو الفاظ کا جامہ پہنا کر زبان کے ذریعے اس بات کو دوسروں تک پہنچاتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہمارا دوسرا ٹاپک ہے وہ ہے اردو زبان کی تدریس میں اہم تدریسی معاونات۔ اب یہ تدریسی معاونات کیا ہیں؟ یعنی یہ ٹیچنگ ایڈس، یعنی شکشن سامگری۔ ہم جب تدریس کریں گے تو ظاہر ہے کہ ہمیں کچھ سامان چیزوں کی ضرورت پڑے گی، تو وہ ٹیچنگ ایڈس کیا ہیں؟ اس میں ہم اس بات کا جائزہ لیں گے کہ کون کون سی تدریسی معاونات یعنی ٹیچنگ ایڈس ہوتے ہیں اور ہم اس کا استعمال کر کے اپنے تدریس یعنی ٹیچنگ کو مؤثر انداز میں پیش کر سکتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ آڈیو ویژول ایڈس ہوتے ہیں، ان کے علاوہ مختلف ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، ان کی مدد سے ہم اپنی ٹیچنگ کو، اپنے شکشن کو اثردار بنا سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو تیسرا ٹاپک ہے وہ ہے اردو نظم و نثر اور قواعد و انشاء کی تدریس۔ ظاہر ہے کہ شاعری کو پڑھانے کا طریقہ اور ہے، نثر یعنی پروز اس کو پڑھانے کا طریقہ اور ہے۔ ابتدائی سطح پر قواعد یعنی گرامر جس کو بولتے ہیں، اس کی تعلیم بہت اہمیت کی حامل ہے۔ اسم کیا ہے، صفت کیا ہے، ضمیر کیا ہے، مصدر کسے کہتے ہیں، مرکب کیا ہوتا ہے، ان سب چیزوں کے بارے میں استاد کو جاننا لازمی ہے۔ وہ جانے کہ یہ تمام چیزیں، سب سے پہلے تو استاد کو اس بات کو جاننا لازمی ہے کہ وہ گرامر کے سبھی اصول و قواعد سے واقف ہو، اور پھر یہ ساری چیزیں جاننے کے بعد وہ بچوں میں، طلبہ میں ان ساری چیزوں کو بہتر انداز میں اس کو بتائے، سمجھائے۔ بچے جب یہ ساری چیزیں جان لیں گے تو ظاہر ہے کہ جب ان چیزوں کو وہ بہتر طریقے سے جان لیں گے تو اردو زبان کو بہتر انداز میں جو ہے مضبوط کر سکیں گے، اس کو سمجھ سکیں گے، اس کو پڑھ سکیں گے اور اس کو لکھ سکیں گے۔ اس کے بعد ہمارا جو اگلا ٹاپک ہے وہ ہے ابتدائی سطح پر پیمائش اور جانچ کے طریقے۔ ظاہر ہے ہم جانتے ہیں کہ ہم جب کوئی چیز تدریس کر رہے ہیں تو پھر اس کا ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب اس کی جانچ کی جائے گی، اس کی گریڈنگ کی جائے گی، اس کا اسسمنٹ ہوگا۔ آپ دیکھتے ہیں اس اسسمنٹ، گریڈنگ اور جانچ کے ذریعے آپ یہ دیکھیں گے، ہم دیکھتے ہیں کہ کون سا طالب علم کس سے بہتر ہے یا کون سا طالب علم کمزور ہے۔ جو کمزور ہے اس کی کیا وجوہات ہیں کہ وہ کمزور ہے، یا جو بہتر ہے وہ کیا تدابیر اپنا رہا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ پڑھنے میں تیز ہے۔ تو یہ گریڈنگ، اسسمنٹ یا یہ جو جانچ کا طریقہ ہے، یہ اس کے مختلف اصول اور ضابطے ہوتے ہیں، یہ مختلف طریقہ کار ہوتے ہیں، اور ہم ان طریقوں کو بھی جاننے کی کوشش کریں گے اور اس کی طرف بھرپور توجہ ڈالیں گے۔ اس کے بعد جو ہمارا آخری ٹاپک ہے اور بہت اہم ٹاپک ہے وہ ہے سبق کی تیاری کے خاکے کی اہمیت اور اس کے طریقوں سے آگاہی۔ خاکہ کیا چیز ہے؟ خاکہ یعنی جس کو ہم بولتے ہیں لیسن پلان۔ ظاہر ہے کہ ہم کو کل پڑھانا ہے، تو ایسا نہیں ہے کہ ہم بس رات میں سوئے اور صبح اٹھے اور جا کر کلاس میں پڑھانے لگے۔ ہم جو 20 منٹ 30 منٹ بچوں کو دے رہے ہیں وہ بالکل کوالٹی کا ہونا چاہیے۔ تو اس 20 منٹ 30 منٹ کی جو تیاری ہے وہ ہمیں پہلے سے کرنی ہوگی۔ وہ ہم کیسے کریں گے؟ وہ ہم لیسن پلان کے ذریعے کریں گے۔ کیا چیزیں بتانی ہیں، تو وہ خاکہ کیسے بنانا ہے، وہ لیسن پلان کیسے بنانا ہے، تو اس کے بارے میں جو ہے ہم تفصیل سے جاننے کی کوشش کریں گے، اس کی واقفیت حاصل کریں گے کہ خاکے کی تیاری، خاکہ ہم کیسے بناتے ہیں، یعنی جو ہمیں لیسن پلان بنانا ہے اس میں کیا کیا چیزیں اہم ہیں، کن چیزوں پر ہمیں خاص توجہ دینی ہے، ان سب پر جو ہے تفصیل سے روشنی ڈالیں گے۔ تو آگے چل کر ہم یہ جو تمام ہمارے ٹاپکس ہیں ان پر ایک ایک کر تفصیل سے روشنی ڈالیں گے
امید کرتا ہوں کہ میری یہ باتیں آپ لوگ سمجھ رہے ہوں گے، اور آپ آگے بھی جو ہے ان چیزوں کو پڑھیں اور سمجھیں۔ اسی کے ساتھ میں یہ کلاس اوور کرتا ہوں۔ تھینک یو۔